السلام علیکم گائز، میں لاہور راؤڈا فوڈ ریسٹورینٹ میں آیا ہوا ہوں. ماشاء اللہ یہاں پر بہت اچھا کھانا ہے. یہ فرسٹ ٹائم نہیں آیا میں، پہلے بھی آ چکا ہوں، بہت مزہ آتا ہے. آپ بھی جب لاہور آئیں تو پلیز لاؤڈا فوڈ آئیں اور انجوائے کریں اور اچھے ٹیسٹی کھانے کھائیں. تھینک یو، لو یو آل.